کیا کسی بیماری کا علاج صرف دم کرانے سے ہو سکتا ہے یا اس کے ساتھ دوائیاں وغیرہ بھی ضروری ہیں؟ یہ دوائیاں زیادہ ضروری ہیں، دم دوسرے درجے میں آتا ہے، اس لیے کہ جو سنت ہے وہ علاج ہے اور دم جو ہے وہ دوسرے درجے کی سنت ہے۔